मोहब्बत के फंदे से लोहे के फंदे तक किस्त नंबर 2। मैंने उस लड़के को बुला लिया। वो तनुमन जवान था, घबराया हुआ था। भट्टे के मालिक को अलग ले जाकर पूछा कि उनमें कोई गैर हाजिर तो नहीं। उसने सबको देखकर बताया कि सब काम पर मौजूद हैं। उसने ये भी बताया कि इस कबीले के चंद एक आदमी दूसरी जगहों पर भी काम करते हैं। मैंने उसे कत्ल का दिन बताकर पूछा कि अच्छी तरह याद करके बताए कि उस रोज़ ये आदमी या उनमें से कोई और काम से गैर हाजिर था। उसने वसूख से बताया कि सब हाजिर थे। मैं उस लड़के को अपने साथ थाने ले चला तो नंबरदार ने मशवरा दिया कि उनके सबसे बड़े पंच और लड़की को भी साथ ले जाऊं। उनसे अंदर की बातें मालूम होने की तवक्को थी। मैंने पंच और लड़की को साथ ले लिया। पंच इस कबीले का सरदार था। नंबरदार ने मेरे लिए घोड़े का इंतज़ाम कर दिया था। मैंने नंबरदार को फारग कर दिया और उन तीनों को लेकर थाने गया। पहले जवान आदमी को अंदर बुलाया। गरीब आदमी बहुत डरा हुआ था। मैंने उसके पाँव पहले भी देखे थे, अब फिर देखे। उसके पाँव में जूती नहीं थी और उसका कोई पाँव ज़ख्मी भी नहीं था। जाए वारदात पर खुरे जूती के थे। मैंने उससे पूछा कि उसकी जूती कहाँ है। उसने जवाब दिया कि उनके यहाँ जूती पहनने का रिवाज नहीं। मुझे याद आ गया कि ये लोग शादी और त्यौहार पर जूती पहना करते हैं। उनकी एक बार की ख़रीदी हुई जूती सारी उम्र नहीं रहती है। मैंने फ़ौरन पहचान लिया कि यह कातिल नहीं, लड़की का अपना कोई भाई नहीं था। बाप कत्ल करने के काबिल नहीं था। मेरा दिमाग अब इस लाइन पर काम कर रहा था कि उनकी बरादरी ने मकतूल को कत्ल कराया होगा। उस आदमी से मैंने पूछा कि वो लड़की को पसंद करता था और क्या वो उसके साथ शादी करना चाहता था। उसने जवाब दिया कि लड़की उसे पसंद ज़रूर थी, लेकिन ज़िम्मेदार के इस बेटे ने उसे तोहफे और पैसे देकर उसका दिमाग ख़राब कर दिया था, इसलिए वो उसके साथ शादी नहीं करना चाहता था। उसने मेरे सवालों का जवाब देते हुए बताया कि उसने लड़की के साथ कभी बात नहीं की थी। उसने लड़की के बाप से भी कभी नहीं कहा था कि वो अपनी लड़की को काबू में रखे। मैं बहुत देर से उसे घेरने और उसे कुछ उलगुलवाने की कोशिश करता रहा, मगर वो बेगुनाह था। इसके दिल में मकतूल के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि लड़की के ख़िलाफ़ नफ़रत सी। उसे मैंने बाहर अलग बिठा दिया और उसके पंच को बुलाया। अगर झूठ बोलोगे तो यहाँ से बाहर नहीं जा सकोगे। मैंने उसे कहा, यहाँ से जेल खाने में जाओगे और सारी उम्र वहीं गुजारोगे। सच बता दोगे तो मज़े में रहोगे। मैंने उसके चेहरे का जायज़ा लिया। तफ्तीशी अफसर के लिए ज़रूरी होता है कि चेहरों की तब्दीलियों को समझने की अहलियत रखता हो। मुजरिम भी ये धमकी सुनकर घबरा जाता है और बेगुनाह भी, लेकिन दोनों की घबराहट में फ़र्क होता है। मैंने उस आदमी का चेहरा देखा। वहाँ मुझे सिर्फ खौफ नज़र आया। उसकी आंखें ठहर गई थीं और होंठ कांपने लगे थे। मैंने उसे संभलने की मोहलत न दी और कहा, उस आदमी का नाम बता दो मुझे। ये जो आदमी तुम्हारे साथ आया है बहुत कुछ बता गया है। कत्ल तुमने कराया है या उन लोगों ने कत्ल करके तुम्हें बताया था? वो डरे हुए बच्चे की तरह रो पड़ा और हाथ जोड़कर फरियादें करने लगा। हजूर, हमने कल शाम सुना है कि ज़िम्मेदारों का छोकरा जंगल में मारा गया है। हमारी इतनी जुर्रत कहाँ हो सकती है कि धन वालों की तरफ आंख उठाकर भी देखें। आप कत्ल की बात कर रहे हैं। तुमने लड़की के बाप से कहा था कि अपनी बेटी को ज़िम्मेदार के बेटे से न मिलने दे। मैंने सिर्फ एक बार उसे ये बात कही थी। उसने कहा, लेकिन लड़की की अपनी माँ लड़की के साथ है। वो ख़ुद लड़की को बताती है कि जाओ वो फ़लाँ जगह खड़ा है। वो लालची औरत है। हमने ये हाल देखा तो फिर कभी लड़की के बाप से कुछ नहीं कहा। अगर हमें कत्ल करना होता तो लड़की की माँ को कत्ल करते। मैंने फिर भी उसे ढील ना दी। पूछ गूछ के मखसूस तरीके से तीर चलाता रहा और वो रोता रहा और रो रो कर जवाब देता रहा। आखिर में उसने कहा, हजूर वाला, हम लोगों की ना कोई इज़्ज़त है और ना हम में गैरत है। हमारी कौन सी औरत साफ़ है जहाँ से पेट भर कर खाना और 2-4 पैसे बग़ैर मुशक्क़त के मिल गए। हमारी औरतें वहाँ अपनी इज़्ज़त दे आती हैं। हम में कत्ल करने की हिम्मत होती तो हम राहज़न और डाकू बनते। 8 आने रोज़ पर सुबह से शाम तक ईंटें ना बनाते रहते। आपने हमें इसलिए थाने बुलवाया है कि हम गरीब हैं। हम दोनों वालों की खातिर हर किसी की जूतियों में बैठ जाते हैं। वो रो रहा था और बोलता जा रहा था। बोलते बोलते वह तैश में आ गया। कहने लगा, इन बड़े बड़े ज़िम्मेदारों की बेटियां भी हमारी लड़की की तरह ख़राब निकल आती हैं। आप किसी ऊंची हवेली में जाकर इस तरह किसी लड़की को थाने में ला सकते हैं जिस तरह आप हमारी लड़की को ले आए हैं? नहीं हजूर, मुश्तबा और मुजरिम सिर्फ हम हैं, क्योंकि हमारे बदन पर कपड़ा नहीं और पेट में रोटी नहीं। वो बोलते बोलते चुप हो गया, घबरा कर, और हाथ जोड़कर बोला, हजूर वाला, मुझे बख्श देना, मैंने बहुत बदजुबानी की है। मैंने उसे इसलिए बख्श दिया कि वो मुझे मुजरिम नज़र ना आया। बहुत वक्त सर्फ करके उसे कंघाला, वो मुझे साफ नज़र आया। उसे भेज कर लड़की को बुलाया। उसने मकतूल के साथ अपने ताल्लुकात पर पर्दा डालने की बिल्कुल ही कोशिश न की।
اسے مقتول کے قتل ہو جانے کا بہت افسوس تھا۔ یہ لڑکی میری مدد کر سکتی تھی۔ میں اسے یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اس آدمی نے جس کے ساتھ اس کا رشتہ طے ہوا تھا کوئی دھمکی دی تھی یا کسی اور آدمی نے اسے مقتول سے ملنے سے روکا تھا، یا کوئی آدمی ان کے قبیلے میں اتنا دلیر ہے جس نے مقتول کو رقابت یا اس غیرت کے جوش میں قتل کیا ہو۔ میں نے اپنے انداز سے اسے پوچھنا شروع کیا، ساتھ ہی ساتھ میں اس کے جذبات کو بھڑکاتا بھی رہا اور اس میں انتقام کی آگ سلگانے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ پہلے ہی بھڑکی ہوئی تھی۔ میں نے جلتی پر تیل ڈالا، مقتول کی تعریفیں اور اس کے قتل پر افسوس کرتا رہا۔ اس لڑکی کی بھی تعریفیں کرتا رہا کہ اسے چاہنے والا اتنا خوبرو اور اتنے اونچے خاندان کا تھا۔ میں نے لڑکی کو شرمسار نہ کیا۔ وہ میرے سوالوں کا جواب دیتی چلی گئی۔ اس کے دل سے میرا ڈر اتر گیا تھا۔ وہ مجھے اپنا ہمدرد سمجھ رہی تھی، لیکن اس کے جوابوں سے میرا مقصد پورا نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے جوابوں کے مطابق قاتل اس کی برادری یا قبیلے میں نہیں تھا۔ جس آدمی کے ساتھ اس کا رشتہ طے ہوا تھا وہ اتنا دلیر نہیں تھا۔ مختصر یہ کہ لڑکی نے بھی مجھے مایوس کر دیا۔ مجھے اس پر شک نہ ہوا کہ وہ کچھ چھپا رہی ہے، وہ بلکہ دانت پیس پیس کر کہتی تھی کہ میں قاتل کو پکڑوں اور اس کے سامنے پھانسی دوں۔ میں دراصل ابھی تک قتل کا باعث معلوم نہیں کر سکا تھا۔ میں بالکل اندھیرے میں تھا اور مجھے نظر آنے لگا تھا کہ قاتل کا سراغ لگانا بہت ہی دشوار ہے۔ مجھے یہ یقین ہو چلا تھا کہ وہ قاتل ہی تھا جس کا پاؤں پھندے میں آیا تھا اور اس کا پاؤں زخمی ہو گیا۔ کھوجی نے بھی کھرے کے تجزیے کے بعد یہی رائے دی تھی۔ ہم دونوں غلط ہو سکتے تھے کیونکہ یہ محض قیاس تھا، لیکن یہ تنکے کا سہارا تھا جسے میں چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے ان تینوں کو فارغ کر کے یہ کارروائی کی کہ ضلع کے تمام تھانوں کو اس واردات کی تحریری اطلاع دی اور لکھا کہ معلوم ہوتا ہے کہ ملزم مفرور ہے۔ اس کا حلیہ تو مجھے معلوم نہیں تھا۔ میں نے لکھا کہ اس کا دایاں پاؤں دندانوں والے آہنی پھندے میں پھنس کر زخمی ہو گیا ہے۔ ایسا کوئی مشکوک آدمی نظر آئے جس کا دایاں پاؤں زخمی ہو اسے پکڑ لیا جائے۔ یہ پولیس کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ کوئی سراغ نہ ملے تو تھانے دار گرد و نواح کے تھانوں کو بلکہ دور دور کے تھانوں کو بھی واردات کی مختصر سی نوعیت اور ملزم کا حلیہ لکھ کر بذریعہ ڈاک بھیج دیتا ہے۔ ہر تھانے کا عملہ ملزم پکڑنے میں مدد دیتا ہے۔ اس واردات میں کہ یہ کارروائی ضروری سمجھی، مجھے شک ہونے لگا تھا کہ ملزم باہر کا آدمی ہے۔ یہ کام کر کے میں مارا مارا پھرنے لگا۔ مخبروں، نمبردار اور چوکیدار کی میں نے جان کھا لی۔ میں آپ کو طوالت کے ڈر سے نہیں سنا سکتا کہ میں نے کیسے کیسے آدمیوں اور عورتوں سے تحقیقات کی اور کہاں کہاں گیا۔ واردات کو 1 مہینہ ہونے کو آیا تھا۔ مجھے ابھی تک کوئی سراغ نہیں ملا تھا۔ ایک روز اطلاع ملی کہ مقتول کی منگیتر گاڑی کے نیچے آ کر کٹ مری ہے۔ میرا خیال تھا اس نے خودکشی کی ہوگی اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ وہ مقتول کو چاہتی ہوگی اور غم نے اس پر اتنا غلبہ پایا کہ اس نے خودکشی کر لی۔ مجھے اس کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ خودکشی چونکہ ریلوے لائن پر ریل گاڑی کے نیچے آ کر کی گئی تھی، اس لیے اس کی تحقیقات ریلوے پولیس کے ذمے تھی۔ یہ یاد رکھیے کہ مقتول کی منگیتر کا گاؤں مقتول کے گاؤں سے 1.25 میل دور تھا اور ریلوے اسٹیشن ان دونوں سے 2-2.5 میل دور تھا۔ یہ چھوٹا سا برانچ لائن کا اسٹیشن تھا۔ میں نے خودکشی کی اس واردات کی طرف دھیان نہ دیا، لیکن چوکیدار جو مجھے یہ اطلاع دینے آیا تھا نے یہ کہہ کر کہ لڑکی رات کے وقت گاڑی پر سوار ہوتے ہوئے گری اور گاڑی کے نیچے آ گئی، مجھے چونکا دیا۔ وہاں اسٹیشن پر ایک کلی تھا جس نے لڑکی کی لاش پہچان لی اور اس کے گھر والوں کو اطلاع دی۔ چوکیدار پوری خبر لایا تھا۔ اس نے یہ باتیں کلی سے پوچھی تھیں۔ اس کی اطلاع کے مطابق لڑکی چلتی گاڑی میں سوار ہو رہی تھی۔ اس کے ساتھ گھر کا کوئی آدمی نہیں تھا۔ اس کی جیب میں نوٹوں کی شکل میں خاصی رقم تھی، لیکن ٹکٹ نہیں تھا۔ اگر یہ اطلاع صحیح تھی تو لڑکی گھر سے بھاگ رہی ہوگی۔ رات 11 بجے ایک معزز خاندان کی کنواری لڑکی کا گاڑی میں سوار ہونا اور اس کے ساتھ گھر کے کسی آدمی کا نہ ہونا یہی ظاہر کرتا تھا کہ وہ گھر سے بھاگ رہی تھی۔ اس کے پاس رقم بھی تھی۔ میرے دماغ میں کچھ سوال آئے۔ کیا لڑکی کسی ایسے آدمی کے ساتھ بھاگ رہی تھی جس کے ساتھ اس کی در پردہ ملاقات تھی؟ کیا یہ آدمی قاتل ہو سکتا ہے؟ اگر لڑکی کو کسی کے ساتھ بھاگنا ہی تھا تو مقتول کو قتل کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا مقتول کو اس آدمی کے متعلق معلوم تھا کہ اس کی منگیتر کے ساتھ اس کا تعلق ہے؟ اگر ہے تو کیا یوں نہ ہوا ہوگا کہ مقتول اور اس آدمی کی لڑائی ہوئی ہو اور اس آدمی نے موقع غنیمت جان کر مقتول کو جنگل میں جا قتل کیا ہو؟ لڑکی دفن ہو چکی تھی۔ میں نے چوکیدار اور مخبروں سے کہا کہ وہ معلوم کریں لڑکی کے در پردہ تعلقات کس کے ساتھ تھے۔ چوکیدار نے وہیں اپنی رائے دے دی کہ لڑکی ایسی نہیں تھی، پردہ تو نہیں کرتی تھی لیکن باہر کم نکلتی تھی۔ گاؤں میں کسی کا راز چھپا رہ ہی نہیں سکتا۔ کوئی ایسی ویسی بات ہوتی تو بے نقاب ہو جاتی۔
चौकीदार ने यह भी बताया कि लड़की के घर इसी की उम्र का एक नौकर है। लड़की जब खेतों की तरफ कभी कभी घूमने फिरने जाती थी तो ये नौकर साथ होता था। उसके मुतल्लिक उसने बताया कि ये आम किस्म के नौकरों और मुजेरों जैसा नौकर नहीं है। 10-12 साल की उम्र में उसे कहीं से लाए थे। साफ़ सुथरा रहता था और ऐसे लगता है जैसे उनके घर का फ़र्द हो। ये चूँकि मेरी वारदात नहीं थी इसलिए मैंने लड़की के गांव जाकर तहकीकात की ज़रूरत ना समझी। चूँकि ये मकतूल की मंगेतर थी इसलिए मुझे अपने मतलब की कुछ मालूमात हासिल करना थी। मैं रेलवे स्टेशन पर चला गया और स्टेशन मास्टर से लड़की के हादसे के मुतल्लिक पूछा। उसने वही बताया जो मुझे चौकीदार बता चुका था। प्लेटफार्म पर तेल की सिर्फ 2 बत्तियां जल रही थी। रोशनी बहुत कम थी। लड़की सबसे आगे वाले डब्बे में सवार होने लगी थी और गिर पड़ी। थोड़ा आगे जाकर गाड़ी रुक गई। जब स्टेशन मास्टर वहां पहुंचा उस वक्त 10-12 आदमी वहां जमा हो गए थे। उनमें से कोई भी लड़की को नहीं जानता था। लाश रोशनी में लाई गई तो एक कुली ने पहचान लिया। लड़की की दोनों टांगें और एक बाजू जिस्म से अलग हो गया था। बुकिंग क्लर्क ने बताया कि इस गाड़ी के लिए उससे 5 मुसाफिरों ने टिकट लिए थे। उनमें ये लड़की नहीं थी। एक आदमी ने 2 टिकट अम्बाला के लिए लिए थे। इससे जाहिर होता था कि लड़की के साथ यही आदमी होगा जिसने 2 टिकट लिए थे। लेकिन ये भी तो हो सकता था कि ये आदमी किसी और का साथी हो और लड़की बगैर टिकट अकेली जा रही हो। बुकिंग क्लर्क को उस आदमी की शक्ल याद नहीं थी। रोशनी काफ़ी नहीं थी और बुकिंग क्लर्क को किसी की शक्ल देखने और याद रखने की ज़रूरत भी नहीं थी। मैं अगली रात को गाड़ी में सवार हुआ और उस स्टेशन पर जा उतरा जहां मुझे रेलवे पुलिस का वो सब इंस्पेक्टर मिल सकता था जिसने इस हादसे की रिपोर्ट लिखी थी। उससे मिला तो उसने लापरवाही से बताया कि उसने लिख दिया था कि लड़की अपनी गलती से गिर कर मरी है। उसे चलती रेलगाड़ी पर सवार होने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी। उसे किसी ने धक्का नहीं दिया था। गाड़ी में कोई रश नहीं था। उसने खुदकुशी भी नहीं की। अगर खुदकुशी करनी होती तो गाड़ी के पायदान से न गिरती, कहीं और रेलवे लाइन पर लेट जाती। मैंने सब इंस्पेक्टर को अपना मसला बताया। उसने कहा कि मौका के गवाहों ने बताया है कि लड़की के साथ कोई आदमी नहीं था। उसने मेरी राय से इत्तफाक किया कि लड़की घर से भाग रही थी, लेकिन उसकी मंजिल का पता न चल सका क्योंकि उसके पास रकम तो थी, टिकट नहीं था। मैं वहाँ से भी मायूस आया। 2 दिन और गुजर गए। लड़की के गांव से इतला मिली कि लड़की का घर का वो नौकर कहीं नज़र नहीं आ रहा जिसका जिक्र चौकीदार ने किया था और कहा था कि वो उनके घर का फ़र्द लगता है। मुझे ये भी बताया गया कि वो उस रात से गायब है जिस रात लड़की गाड़ी तले आई थी, लेकिन घर वालों ने मशहूर कर दिया है कि उसे काम के लिए कहीं भेजा है। मुझे ये सोचना था कि मैं लड़की के मुतल्लिक उसके बाप से बराह रास्त मालूम कर लूँ कि वो किसके साथ जा रही थी या अकेली घर से भाग रही थी और उसी रात नौकर को कहाँ भेजा गया है। मैंने सोच कर फ़ैसला किया कि ये मालूमात दर पर्दा हासिल करूँ जिसका ज़रिया मुखबर, चौकीदार, नंबरदार वगैरह थे। मेरा मुखबरी का निज़ाम नहायत अच्छा और काबिल एतमाद था। मुझे तवक्को नहीं थी कि लड़की का बाप सही बात बताएगा। शाम को मैं मुखबरों को बुलाकर उन्हें हदायत दे रहा था। मेरा ASI रघुनाथ भी मेरे पास बैठा था। मुखबरों में एक औरत भी थी जो अदाकारी और चर्ज ज़ुबानी में मुहारत रखती थी। मैं भी उन्हीं लोगों से बातें कर ही रहा था कि कांस्टेबल आया। वो मेरे थाने का नहीं था, 10-12 मील दूर के एक थाने से आया था। उसने मुझे एक बंद लिफाफा दिया, खोला और चिट्ठी पढ़ी। ये उस थाने के SHO ने अली इमरान ने भेजी थी। ये चिट्ठी मेरे उस नोट्स के जवाब में थी जो मैंने ज़िले के तमाम थानों को भेजा था कि कत्ल का मुलजिम मफरूर मालूम होता है और उसकी निशानी ये है कि उसका दायां पाँव ज़ख्मी होगा। यहाँ मैं आपको फिर बता दूँ कि ये मैंने हवा में या अंधेरे में तीर चला रखा था कि कातिल का दायां पाँव आहनी फंदे में आकर ज़ख्मी हो गया है। ये एक क्यास था, इसमें वसूख और यकीन वाली कोई बात नहीं थी। तफ्तीश शकूक व शुबहात पर की जाती है। इस केस में तो मुझे ज़रा सा शक भी रफ़ा करना था। सब इंस्पेक्टर अली इमरान ने लिखा था कि रेलवे पुलिस ने एक आदमी को रेलवे लाइन पर लेट कर ख़ुदकुशी करने की कोशिश में पकड़ा है और उस आदमी का दायां पाँव इस तरह ज़ख्मी है कि टखने और पाँव पर दोनों तरफ कई एक ज़ख़म है। ये बिलाशुबा फंदों के दंदानों के ज़ख़म हैं। अली इमरान ने बज़रिया डाक जवाब देने की बजाय कांस्टेबल के हाथ चिट्ठी भेज दी थी ताकि मुझे जल्दी मिल जाए। कांस्टेबल ने यह तफसील सुनाई कि मालगाड़ी जा रही थी। स्टेशन से निकलते ही चढ़ाई शुरू हो जाती थी। इलाका पहाड़ी था इसलिए मोड़ ज़्यादा थे। चूँकि ये मालगाड़ी थी इसलिए रफ्तार वज़न चढ़ाती और मोड़ों की वजह से बहुत कम थी। मोड़ों से निकल कर इंजन को रफ्तार में लाना था। एक मोड़ से गाड़ी मुड़ी तो ड्राइवर ने देखा कि तकरीबन 100 गज दूर एक आदमी पेट के बल इस तरह लेटा हुआ है कि उसकी गर्दन रेल की पटड़ी पर है और वो खुद दोनों पटड़ियों के दरमियान पड़ा है।
ڈرائیور نے وسل بجائی لیکن وہ آدمی نہ ہلا۔ اگر گاڑی کی رفتار تیز ہوتی تو گاڑی کو روکنا ممکن نہ ہوتا۔ مال گاڑی کے ڈرائیور نے انجن کی سٹیم بند کر دی۔ اگر وہ اس آدمی کے اوپر سے گاڑی گزار لے جاتا تو اس سے کوئی باز پرس نہیں ہو سکتی تھی، لیکن وہ آخر انسان تھا۔ ایک تو اس آدمی کو مارنے سے ڈر گیا اور اس کے بیان کے مطابق ڈرائیور کو یہ خیال بھی آ گیا کہ یہ مردہ ہے اور کوئی اسے مار کر لاش لائن پر رکھ گیا ہے۔ میں نے آپ کو ایسی کئی کہانیاں سنائی ہیں جن میں کسی کو کہیں اور گلا دبا کر قتل کیا گیا اور رات کو لاش لائن پر رکھ دی گئی۔ تیز رفتار گاڑی روکی نہیں جا سکتی، گاڑی لاش کو کاٹتی گزر گئی۔ قاتل خوش ہوئے کہ اب لوگ سمجھیں گے کہ یہ آدمی گاڑی کے نیچے آ کر مرا ہے، مگر قاتل پھر بھی پکڑے گئے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کسی کو ہلا کر کے لاش کو لائن پر رکھوا کر اور لاش کٹ جائے تو خون نہیں نکلتا، جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ آدمی پہلے مرا ہوا تھا اور اسے قتل کیا گیا ہے۔ یہ میں آپ کو اپنے تجربے کی روشنی میں بتا دوں کہ جرم کر کے کوئی سزا سے نہیں بچ سکتا۔ قانون کی گرفت سے بچ جائے تو خدا کسی اور طریقے سے سزا دے دیتا ہے۔ مال گاڑی کے ڈرائیور نے انجن کی سست رفتار سے فائدہ اٹھایا اور آہستہ آہستہ بریکیں لگانی شروع کی۔ وہ آدمی بالکل نہیں ہلا۔ انجن اس سے ایک گز دور رہ گیا۔ ڈرائیور اور انجن کے دوسرے دو آدمی انجن سے کودے اور جب اس آدمی تک پہنچے تو اس نے سر اٹھا کر دیکھا کہ گاڑی رکی کھڑی ہے۔ وہ اٹھ کر بھاگا لیکن ڈرائیور نے اسے دور نہ جانے دیا۔ مال گاڑی کے ساتھ پولیس کی گارد بھی جا رہی تھی۔ ایک ہی سال پہلے ایک مال گاڑی کو ڈاکوؤں کے ایک گروہ نے روک کر لوٹ لیا تھا، اس لیے اس علاقے سے گزرنے والی مال گاڑیوں کے ساتھ پولیس کی مسلح گارد بھیجی جاتی تھی۔ اس آدمی کو گارد کے حوالے کر دیا گیا۔ گارد کے کمانڈر نے اسے اگلے اسٹیشن پر ریلوے پولیس کے حوالے کر دیا۔ اس طرح وہ علی عمران کی حراست میں آیا۔ علی عمران نے اسے اچھی طرح دیکھا تو اس کے دائیں پاؤں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے پوچھا یہ کیسا زخم ہے تو اس نے بتایا کہ پاؤں پر کلہاڑی لگی ہے۔ میں نے اپنے نوٹس میں جو تمام تھانوں کو بھیجا تھا یہ بھی لکھا تھا کہ ملزم کا پاؤں دندانوں والے لوہے کے پھندے میں آیا ہے۔ علی عمران نے اس کی پٹی کھلوائی تو یہ زخم کلہاڑی کا نہیں تھا بلکہ یہ کئی زخم تھے جو دندانوں کے ہو سکتے تھے۔ اس نے مجھے اطلاع دے دی۔ میں اسی رات کی گاڑی سے اس کانسٹیبل کے ساتھ علی عمران کے تھانے جا پہنچا۔ آدھی رات گزر گئی تھی۔ اسے جگایا اور اسی وقت حوالات سے اس آدمی کو نکال کر کمرے میں بٹھا لیا۔ علی عمران سے کہا کہ وہ جا کر سو جائیں۔ میں نے ملزم سے پوچھا کہ وہ لائن پر کیوں لیٹا ہوا تھا۔ خودکشی کے لیے اس نے جواب دیا۔ خودکشی کی وجہ زندگی سے تنگ آ گیا ہوں۔ اصل وجہ بتاؤ۔ میں نے پوچھا کیا تنگی تھی؟ غربت، محبت، کوئی اور وجہ؟ غربت بھی اور محبت بھی۔ کس سے محبت تھی؟ وہ خاموش رہا۔ میں نے اپنا سوال دہرایا پھر بھی وہ خاموش رہا۔ میں نے اس پہ سر پر ہاتھ رکھ کر ہلایا اور ایک بار پھر پوچھا کہ اسے کس سے محبت تھی؟ میری آنکھوں پر جلتے ہوئے انگارے رکھنے اس نے کہا میرے ہاتھوں پر انگارے رکھ کر اسے جلا لیں، اس کا نام نہیں بتاؤں گا۔ میں نے اس کا لب و لہجہ خاص طور پر نوٹ کیا۔ وہ دیہاتی تھا مگر اس کے لہجے میں پولیس کا ڈر نہیں تھا، اس کی باتوں میں بڑک مارنے والا جوش بھی نہیں تھا، بلکہ اس کی زبان میں غم تھا اور اس کی دبی دبی آواز میں خود اعتمادی تھی۔ میں نے اسے 2-3 بار پوچھا کہ اسے کس سے محبت تھی مگر اس نے یہی جواب دیا کبھی نہیں بتاؤں گا۔ کہاں کے رہنے والے ہو؟ اس نے جس گاؤں کا نام لیا وہ مقتول کا گاؤں نہیں تھا اور وہ اس لڑکی کا بھی گاؤں نہیں تھا۔ اس نے ریلوے پولیس کو یہی گاؤں بتایا تھا۔ میں نے اسے پاؤں کے زخم کے متعلق پوچھا تو اس نے وہی جواب دیا جو علی عمران کو دے چکا تھا، کلہاڑی لگی ہے۔ میں نے اسے کھولنے کو کہا تو اس نے پٹی کھول دی جو ہسپتال کی پٹی نہیں عام سا کپڑا تھا۔ اس پر ہلدی کے رنگ کی دوائیوں کے بڑے بڑے دھبے تھے۔ میں نے اس کا ننگا پاؤں دیکھا اور پوچھا کلہاڑی دندانوں کی طرح تھی؟ اس نے کوئی جواب نہ دیا، میرے منہ کی طرف دیکھنے لگا۔ میں نے چونکہ وہ پھندا دیکھا تھا اس لیے میرے لیے کوئی شک نہ تھا کہ یہ پاؤں پھندے میں آیا تھا۔ ٹانگ پر ٹخنے کے دونوں طرف دندانے اترنے کے 3 زخم تھے۔ پاؤں کے اوپری والے حصے پر بھی دندانے اترے ہوئے تھے۔ اس کی جوتی پر بھی دندانوں کے صاف نشان تھے۔ جوتی میں 2-3 سوراخ تھے، 1 مہینے سے کچھ دن اوپر ہو گئے تھے۔ زخم ابھی پوری طرح ٹھیک نہیں ہوئے تھے۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ وہ دیسی علاج کرتا رہا تھا اور دوسری وجہ یہ کہ پاؤں کے زخم تھے جن پر جسم کا وزن پڑتا تھا۔ اس کے اس جھوٹ نے کہ کلہاڑی لگی ہے مجھے گہرے شک میں ڈال دیا۔ اس پاؤں پر کلہاڑی نہیں لگی، میں نے اسے کہا۔ اب تم اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہو۔ وہ اس محاورے کو سمجھنے کی اہلیت نہیں رکھتا تھا۔ ان پڑھ ہونے کے علاوہ وہ تجربے کی عمر میں ابھی داخل نہیں ہوا تھا۔ اس کی عمر 21-22 سال تھی۔ وہ اچھی شکل و صورت اور بڑے اچھے جسم کا نوجوان تھا۔ یہ پاؤں قتل کے بعد پھندے میں آیا تھا یا پہلے؟ میں نے رازداری سے پوچھا۔ اس نے مجھے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا اور اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ بہت ہی دھیمی آواز میں بولا میں نے تو کسی کو قتل نہیں کیا۔ اس کے ہونٹ خشک ہو گئے تھے۔
یہ پاؤں پھندے میں نہیں آیا تھا، میں نے کہا۔ جھوٹ بولو گے تو ان زخموں میں نمک ڈال کر تمہیں الٹا لٹکا دوں گا، اگر سچ بولو گے تو فائدے میں رہو گے، میں تمہیں بچا لوں گا۔ تمہیں اس لیے گرفتار نہیں کیا گیا کہ تم ریلوے لائن پر لیٹے ہوئے تھے، تمہارا جرم یہ ہے کہ تم قاتل ہو۔